ناظرین، عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے۔ ان وقت اسی تاں کے ٹنڈو جان محمد میں خبر دیندا ہلوں تو شہری ایکشن کمیٹی ٹنڈو جان محمد جی گڈجاڻي، جن میں چیئرمین میر اعجاز ٹالپور ہیں، بیا ممبر ہیں شہری پن موجود ہے، جن میں قاضی رحیم بخش ساند، احسان جروار سمیت تمام معززین شہرن ان گڈجاڻي میں حصہ ورتو ہے، جن میں شہر جے ہر قوم برادری جو فرد شامل ہو۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔